چوتھا انسان جو خوشی سے زکات دینے والا ہے اور خوشی سے نماز پڑھنے والا ہے, مجبوری نہیں ہے, دل کی خوشی سے, طیبت بہا نفسو, اس کا دل چاہتا ہے یہ میرے رب کا حق ہے, یہ میرے جسم کی بھی زکات ہے نماز, یہ میرے مال کی بھی زکات ہے جو میں اللہ کی راہ میں دیتا ہوں. جب یہ خوشی سے یہ کام کرتا ہے مجبوری سے نہیں, تو اللہ اس سے بھی دنیا اور آخرت کے غم سے نجات دے دیتے ہیں. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاة واتوا الزكاة لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نماز کی پابندی کرنے والا, زکاة تو خوشی سے ادا کرنے والا, اللہ اسے دنیا اور آخرت کے خوف اور غم سے نجات دے دیتا.